सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ पंच के साथ मैं हूँ महरूख शहरियार। नाज़रीन, ईरान में फतह के नारे गूंजने लगे हैं, सड़कें जश्न से भर गई हैं और हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान के हक में शुक्रिया के नारों ने फ़िज़ा को और भी गरमा दिया है। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोज़ में तेहरान की गलियों में लोग पाकिस्तानी परचम लहराते दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन, ईरान में रैलियों के मनाजिर और ये सब एक ऐसे वक्त में हो रहा है कि जब पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों को आलमी सतह पर तस्लीम किया जा रहा है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयानात भी इस पर मोहरे सब्द कर रहे हैं कि ट्रंप ने कह दिया है कि ईरान के साथ कशीदगी अपने अंजाम के करीब है और 2 हफ्तों तक अमरीका अपना मिशन मुकम्मल करके पीछे हट जाएगा, चाहे मुज़ाकरात हों या ना हो। ट्रंप आज कौम से अहम खिताब भी करने वाले हैं। उधर ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने भी इंदिया दे दिया है कि जंग ख़त्म हो सकती है मगर शराइत हमारी होंगी और शर्त यह है कि अमरीका और इसराइल आइंदा हमलों से बाज रहने की ज़मानत देंगे। लेकिन दूसरी जानिब इस जंग का जिम्मेदार इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू अब भी हठधर्मी दिखा रहा है। कहता है कि ईरान के खिलाफ जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक वहाँ पर रिजीम चेंज ना हो जाए, मौजूदा हुकूमत का खात्मा ना हो जाए। लेकिन सच ये है कि ईरान की हिकमत अमली ने अमरीका और इसराइल को हैरान कर दिया है। सिर्फ अमरीका इसराइल नहीं, पूरी दुनिया हैरान है। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान ने सिर्फ 30 दिनों के अंदर 5200 से ज़ायद अटैक्स किए हैं, जिनमें बैलिस्टिक मिसाइल का इस्तेमाल है, ड्रोन्स हैं और जंगी तैयारे भी शामिल हैं। अब सवाल यह है कि क्या वाकई जंग का इख्तिताम करीब है या फिर किसी और बड़े तूफान का आगाज़ भी हो सकता है। करेंगे हमें पैनलिस्ट ज्वाइन कर चुके हैं। शामुल हक साहब हमारे सीनियर पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद है। दोनों को वेलकम करेंगे। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, वेलकम टू द शो। एहतशाम साहब, पहले मैं आपका मौक़िफ़ लेना चाहूँगी। हम देख रहे हैं बार बार जिस तरह से ट्रंप की जानिब से बयानात फिर उसमें तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं। अब ये कहा जा रहा है बड़ा अहम खिताब होने जा रहा है जिसमें सीज़ फायर की बात भी हो सकती है। और गुज़िश्ता रात वाला जो उनका ट्वीट है उसने तो सबको न सिर्फ हैरान किया है बल्कि लोग हंस रहे हैं कि ट्रंप आखिर चाहते क्या है। वो कहते हैं कि अबनाए हुर्मुज़ से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, जिसको तेल चाहिए या तो वो अमरीका से ले ले या वो वहाँ जाके खुद खुलवाए और तेल हासिल कर ले। अब हम पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं। तो अब ये बताइएगा कि ट्रंप की इस हिकमत अमली पर उनके अवाम किस तरीके से उसको देख रहे हैं। ओवरऑल अगर दुनिया की बात की जाए तो ट्रंप की तो जग हंसाई हो रही है क्योंकि किसी एक मकसद में भी ट्रंप कामयाब नहीं हो सके अभी तक। जी मारूख, देखें आज अमेरिकी मीडिया को आप उठा के देख लें और इवन आप दुनिया का मीडिया उठा के देख लें, वो कहते हैं कि 250 साल की अमेरिका की सियासी तारीख में माज़रत के साथ इतना अहमक सदर कोई नहीं आया। बल्कि 3 लफ्ज़ मैंने आज नोट किए थे, न्यूयॉर्क टाइम की स्टोरी में भी थी और बहुत बड़ी चीज़ें थी। एक तो किसी ने कहा कि जैक एस इनको कहा है, जिसका मतलब है कि मोल डोंकी होता है जिसको कहते हैं स्टूपिड इडियट। फिर कहा जा रहा है कि ये तो अब नाउ वंस अ लीडर नाउ फ्यूजिटिव, मतलब वो कह रहे हैं कि अब इनका तो वक्त आ गया कि मिड टर्म इलेक्शन हारने के बाद इनकी इम्पीचमेंट होगी। तीसरा आ रहा है कि जी टोटल डिज़ास्टर इन्होंने कर दिया है हमारे मुल्क के साथ। देखें, अब सवाल एक और भी है। देखें, अब ये भी बात हो रही है कि जो आपने ट्रंप की बात शुरू की है, वैसे तो हमें दूसरी तरफ ये भी बात करनी है। न्यूयॉर्क टाइम की दूसरी स्टोरी ये बताती है कि जी प्रेसिडेंट ट्रंप का आज की जो बात करेंगे उसमें टेस्ट सबसे बड़ा क्या है। 3 चीज़ें उन्होंने कही। एक तो क्या है जी, क्या उन्होंने आबनाए हुर्मुज़ खुलवा दी, एक। दूसरा वो कि जी क्या उन्होंने अपना ग्लोबल इकोनॉमिक मेल्टडाउन इसको रोक दिया। तीसरा उन्होंने कहा कि ये जो एंडलेस वॉर है इससे क्या उन्होंने ईरान से हो रही है जान छुड़ा लिए। और सबका जवाब है नो। एग्जैक्टली। देखिए, उनके लिए तो हाँ, सबका जवाब नो है। तो सूरत हाल तो जिस तरफ जा रही है वो तो यही लगता है कि आज मुझे लगता है जो खिताब होगा उसमें तो यही कहा जा रहा है, कंजक्चरिंग करें वो यही कहेंगे जी हमने जंग जीत ली और ये और वो और मैं वापस आ रहा हूँ। उसकी वजह है कि देखें इतना शदीद दबाव है। अभी आप देख लें, आज भी कल भी रोज़ाना आ रहा है कि सिर्फ 80 लाख लोगों ने पूरे अमेरिका में जलसे जुलूस निकाले हैं, डेमोन्स्ट्रेशन किए हैं। बाकी दुनिया में तो हो ही रहा है। फिर $150 बिलियन का मारूफ का खलीजी ममालिक का नुकसान हुआ है और $200 बिलियन का अमेरिका का हो चुका है। $200 बिलियन और मांग रहे हैं कांग्रेस से और साथ ये भी कह रहे हैं कि मैं खलीजी ममालिक से पैसा लूँगा। मेरा नहीं ख्याल कि इस दफ़ा वो पैसा देंगे। वो तो यही कह रहे हैं कि जी आपने तो हमारा बेड़ा डुबो दिया, कहाँ है आपका सिक्योरिटी अम्ब्रेला। हमें तो जिसको कहते हैं कि कितनी मुश्किल पेश आ गई, क्या करें। अरब ममालिक की सूरत हाल ये होगी कि यूएई के बारे में कहा जा रहा है कि क्योंकि उनका कोई डिफेंस का मिसाइल सिस्टम नहीं है रोकने के लिए, तो वो कहते हैं कि ये तो चंद घंटों में पूरा का पूरा खुदा ना खास्ता ईरान जो है ना वो तबाह कर सकता है। तो देखें बुरे हालात हो चुके हैं, सबकी नज़रें इस वक्त पाकिस्तान में। देखें सागदार साहब वहाँ गए हुए थे,
میری کچھ اطلاعات ہیں, میں آپ کو خبر بھی دے دیتا ہوں. ایک دن تھا ان کا دورہ, ایک دن کے لیے اور ان کا بڑھا دیا گیا, کچھ اور باتیں ہونی تھی, پلس وہ انہوں نے ڈار صاحب کو اتنا کریڈٹ دیا کہ جی ان کا آپ نے دیکھا پچھلے دنوں پاؤں سلپ ہوا تھا, کندھا فریکچر ہو گیا, تو اس کے لیے انہوں نے اسپیشل ڈاکٹر کا ارینجمنٹ کیا اور ان کا چیک اپ کیا اور ساتھ ان کے ساتھ جو گفتگو کی. دیکھیں جو مشکلات پیش آ رہی ہیں, ایک تو آپ نے دیکھ لیا, پوائنٹ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, جو 5 پوائنٹ انہوں نے جنگ بند کرنے کے لیے کہا گیا بنائی طور تو یہی ہے کہ ایک دوسرے کی جس کو کہتے ہیں انٹیگریٹی کا اور جغرافی کا خیال رکھا جائے, اور جس طریقے سے ایران کا تحفظ ہونا چاہیے اس طرح خلیجی ممالک کا بھی تحفظ ہونا چاہیے. تو بڑا سوچ بچار کر کے یہ پوائنٹ نکالیں گے. اب وہ بات کل بھی ہوئی تھی, آج بھی جگہ ہو رہی ہے کہ جی یہ ثالثی, یہ جس طریقے سے پاکستان آنیسٹ بروکر کا کام کر رہا ہے, اس میں کس طریقے سے چائنا گرنٹر بن کے سامنے آئے گا, تو اس میں کچھ مشکلات ہیں. دیکھیں مشکلات یہ ہیں کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ خلیجی ممالک بھی چاہتے ہیں جنگ بند ہو, تو ایک ملک ہم نام نہیں لے سکتے, ان کا یہ ہے کہ نہیں جنگ نہیں بند ہونی چاہیے. ان کا تو یہی ہے کہ جی جو ایران نے ہمارے ساتھ کیا اس کا بدلہ لیا جائے, پوری طرح جو کہتے ہیں صفایا کیا جائے, پھر اس کے بعد آگے جایا جائے. تو میرا خیال ہے یہ اس لحاظ سے ایک دنیا کے لیے مسئلہ بن گیا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کا دنیا سے رابطہ نہیں, ان کا رابطہ ہے, اور وہ بات چیت واٹس ایپ کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ کر رہے ہیں. انڈائریکٹلی بات چیت امریکہ کے ساتھ بھی جاری ہے, لیکن سارا کا سارا فوکس اسی پہ ہی ہے کہ اب نیکسٹ کیا ہوگا. اب دیکھیں نا جس طریقے سے یوکرین کے صدر وہاں پہنچ گئے, یو اے وغیرہ جا کے انہوں نے جس طرح ان کے ساتھ ہاتھ ملایا, تو دوسری طرف رشیا جو ہے نا وہ ایران کی طرف آ رہی ہے, پہلے ان کی طرف آ چکے ہیں. تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں احتشام صاحب, اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جنگ تو مشکل بن گئی, اور پھر آج جو کیئر سٹارمر ہیں ان کی جانب سے دوبارہ وہ موقف دہرایا گیا کہ ہمارا اس جنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ امریکہ کی اسرائیل کی جنگ ہے, اس میں ہم نہیں پڑھنا چاہتے. عبداللہ حمید گل صاحب, اب آپ کس طرح سے اس کو دیکھ رہے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں ٹرمپ جو خطاب کرنے والے ہیں اس کو بڑی اہمیت دی جا رہی ہے, اور جو کیرولین لیوٹ ہیں ان کی جانب سے یہ اندیا دیا گیا ہے کہ شاید اس میں کچھ سیز فائر سے متعلق بات ہو, 2 ہفتوں میں جنگ ریپ اپ ہو جائے. اگر تو ایسا ہو جاتا ہے تو پھر صورتحال کو کہاں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں, یہ آئل پرائسز ہیں, یہ اتنا زیادہ جو مشرق وسطیٰ کے حالات بگڑ چکے ہیں, اس کو واپس نارملائز ہونے میں کتنا وقت لگ سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت بہت شکریہ. دیکھیں مشرق وسطیٰ یا پوری دنیا کے جو حالات بگڑ گئے ہیں, یہ جنگ بند بھی ہو گئی تو اب یہ ایک نیا رخ اختیار کرے گی. پہلا گلوبل ورلڈ آرڈر تبدیل ہو جائے گا, اور جو امریکہ کا ایک ریسیشن شروع ہو جائے گا. امریکہ ایک آؤٹ گوئنگ سپر پاور کہلائے گی, اور چائنا اور روس ایک نیو سپر پاور کے طور پر ایمرج کریں گے. دنیا کے اندر یونائٹڈ نیشن کا کردار, آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, FATF کا کردار بالکل کمزور ہوتا چلا جائے گا, اور اس کے نتیجے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ایران جس کو حوالے سے ایک ہوا بنا کے مشرق وسطیٰ کے اندر, خلیج کے اندر پیش کیا گیا, وہ ایک دوست بن کر اور ایک مسیحا بن کر ابھرے گا, اور امریکہ کو اپنے اڈے یہاں سے اٹھانے پڑ جائیں گے, اور ان کو شاید اسرائیل کے اندر اپنے اڈے لگانے پڑیں گے اسرائیل کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. کیونکہ یہ بات تو طے ہو گئی کہ سعودی عرب نے اور قطر نے, جو بہت بڑے اتحادی امریکہ کے تھے, دوران جنگ انہوں نے اپنا دفاعی نظام اٹھا کے یوکرین کے ساتھ کر لیا, کیونکہ ان کو ایریل ڈیفنس سسٹم پتہ چل گیا کہ امریکہ کتنے پانی کے اندر ہے. اب جو امریکہ کا سسٹم نظر آ گیا, ایک طرف ان کا دیکھیں دنیا میں آج معروف صاحبہ یہ بات نہیں ہو رہی کہ دنیا کا سب سے اچھا جہاز F-35 ہے. دنیا میں یہ بات ہو رہی ہے کہ F-35 کو گرانے والی ٹیکنالوجی کس کے پاس ہے. دنیا میں یہ بات نہیں ہو رہی کہ ہمیں بحری بیڑے چاہیے. ان کو یہ پوچھنا ہے کہ ابراہم لنکن اور جیرالڈ فورڈ کے اوپر پراسرار آگ بھڑکانے والا کون سا ملک ہے. ان کو یہ نہیں دیکھنا کہ ٹامو ہاک دنیا کا سب سے بہترین میزائل ہے جس کی رفتار صرف 550 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے, بلکہ دنیا کو یہ دیکھنا ہے کہ اس ٹائم پہ وہ کون سا میزائل ایران کا ہے جو 17,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کرتا ہے, اور نہ صرف سفر کرتا ہے بلکہ تمام سسٹمز کو دھوکہ بھی دیتا ہے. دنیا نے یہ نہیں لینا کہ اس ٹائم پہ پیٹریوٹ ڈیفنس میزائل اور تھاڈ میسائل اور اسی طریقے سے آئرن ڈوم اور ڈیوڈ سلنگ سسٹم چاہیے. دنیا کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ کون سی ایسی ٹیکنالوجی ہے جو ان سسٹمز کو تباہ و برباد کر رہی ہے. دیکھیں اب ڈائنامکس چینج ہو جائیں گے, پیٹرو ڈالر پیٹرو یوان میں تبدیل ہو جائے گا. آپ لائے ہورموز کے اوپر ایران کا کنٹرول اور عمان کا کنٹرول مزید مستحکم ہوگا, کیونکہ ایران نے کہا ہے کہ ہم مل کر عمان کے ساتھ کریں گے. دنیا کا 2/3 انٹرنیٹ. چلے عبداللہ ایک چیز پہ کامنٹ کیجئے گا,
جی عبداللہ، ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. آپ ماشاءاللہ بڑا تجربہ بھی آپ کا ہو گیا ہے، ہم سے چھوٹے ہیں لیکن بہت کچھ آگے چلیں گے سیکھ کے. آپ دیکھیں، ایک چیز جو آج ساری دنیا کے میں دیکھ رہا تھا، ڈیفنس کے ادارے انسٹیٹیوٹ جو ہے نا، وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ 1 مہینے کی لڑائی میں جس طریقے سے آپریٹ ایران نے کیا، اس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا. یہ امریکی تجربہ وہ کہتے ہیں جس طرح ناکام ہوا، یہ جس طرح گراؤنڈ انویژن کے لیے وہ لیبیا گئے، عراق گئے اور جگہوں پہ گئے، یہاں پہ بھی ان کا خیال تھا یہ کر لیں گے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑی غلطی تھی، کیونکہ وہاں پہ جب گئے ہیں تو ان کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو تباہ کیا، پھر وہ بوٹس آن گراؤنڈ ہوئے. کہتے ہیں یہاں پہ تو بہت پہلے سے ان کو تیاری انہوں نے کی ہوئی تھی. 2003 کی جنگ جو ان کے ساتھ عراق کے ساتھ اس کی ہوئی تھی، اس کے بعد سے وہ کہتے ہیں انہوں نے پلان کر لیا تھا کہ ہم پہ حملے ہوں گی تو کیا کرنا ہے. وہ کہا جا رہا ہے کہ 31 صوبے ہیں تو 31 ہی نئے ایران ہیں. وہ کہتے ہیں اتنی ڈی سینٹرلائز کر دیا، موزائک ڈیفنس سسٹم انہوں نے بنا دیا ہے جس کو امریکی نہیں سمجھ سکے، کوئی بھی نہیں سمجھ سکا. اور آج تک وہ جو سمجھ رہے ہیں وہاں بحث ہو رہی ہے کہ یہ کیسے اتنی تباہی کے باوجود بھی اپنے اہداف جو اپنا ایران حاصل کر رہا ہے، اس کی کیا وجہ ہے. تو میرا سوال آپ سے ہے کہ اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی کتنا شدید دباؤ امریکہ پہ اس وقت حکومت پہ ہے کہ جنگ بند کر کے واپس گھر آ جائیں اور یہ چھوڑ دیں کہنا کہ جی ہم جیت گئے. جی عبداللہ. دیکھیں احتشام صاحب، میں جو مرضی ہو جاؤں آپ سے چھوٹا ہی رہوں گا، علم میں بھی، تجربے میں بھی، اور ظاہر ہے آپ کی ذہانت یقیناً. دیکھیں جہاں تک تعلق ہے، آپ نے شروع میں ایک بات کہی وہ بڑی اچھی تھی کہ امریکہ کے اندر اس ٹائم پہ جو لوگ رجیم چینج کرنا چاہ رہے تھے ایران کے اندر، آج 80 لاکھ لوگ 3200 شہروں کے اندر 50 ریاستوں میں ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں. تو رجیم کہاں چینج ہونے جا رہی ہے؟ دوسری جانب جنگی جرائم کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں اصل بات یہ ہے، فیوجیٹو کا جو لفظ استعمال کیا گیا، جو یعنی کہ جرم کر کے بھاگا ہوا ہو، جس پہ جرم ثابت ہو چکا ہو، جنگی قوانین کی خلاف ورزی کی گئی ہے. اور اسی طریقے سے جنیوا کنونشن آن وارفیئر اور یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کی براہ راست خلاف ورزی کی گئی ہے. اور ابھی تو نہیں، یہ ڈونلڈ ٹرمپ بن جائیں گے ٹرمپ کی جگہ جب ان کو پتہ چلے گا کہ جب یہ اپنے اقتدار کے نشے سے دور ہوں گے تو پھر ان کے اوپر جنگی مقدمات قائم ہوں گے. نیتنیاہو نے بھی نہیں بچنا. یہ تو جب تک وزیر اعظم ہے تب تک ٹھیک ہے، اس کے بعد ابھی بھی یہ کئی یورپ کے ممالک میں نہیں جا سکتا کیونکہ گرفتاری کا خطرہ ہے. دیکھیں اصل مسئلہ یہ ہے سر کہ اس ٹائم پہ جو صورتحال بن رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے، تو جے ڈی وینس نے کیا بولا؟ جے ڈی وینس نے جان بوجھ کے ایک آڈیو لیک کروائی جو کہ اس کی اور نیتن یاہو کے درمیان ہوئی بھی بات تھی. ظاہر ہے بول ٹیلی ویژن نے تو یہ کام نہیں کیا، نہ آپ نے کیا نہ میں نے کیا. تو اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ یہ بتانا چاہ رہا ہے، اس نے جو بات کہی وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. اس کے اندر اس نے جو بات کہی وہ یہ کہتا ہے کہ تم نے تو نیتن یاہو کہا تھا کہ ہم 48 گھنٹے کے اندر یہ پلان ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ بتا رہا ہے کہ یہ جنگ امریکہ کی تھی نہیں، یہ تو آئین کی خلاف ورزی ہوئی، یہ تو اسرائیل کی جنگ تھی. اور امریکہ نے اپنے عوام کو بھی جھونک دیا، معیشت کو بھی جھونک دیا، سفارت کو بھی جھونک دیا، اور اپنی جو تقریباً $64 بلین آج دن تک وہ اس میں جنگ میں لوز کر چکے ہیں، یہ اپنی جگہ جو ساکھ کو دی بطور سپر پاور یہ جائے گا تو ضرور، لیکن اب یہ سپر پاور نہیں کہلائے گا. یاد رکھیے گا، اب امریکہ ایک چڑھتا ہوا سورج نہیں، ایک غروب ہوتا ہوا سورج بن جائے گا اور اندر سے اس کی ٹوٹ پھوٹ ہوگی. دیکھیں جب سوویت یونین تھا نا. اچھا عبداللہ مقبول صاحب، سوری ٹو انٹرپٹ یو، میں بالکل آپ اس بات کو کنٹینیو بھی کیجیے گا. میں یہ بھی جاننا چاہ رہی ہوں، جس طرح سے ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے ریجیم چینج تو ہمارا مقصد تھا ہی نہیں، ہمیں تو ان کو وہ ہتھیار نہیں بنانے دینا تھا اور اس کو اٹامک پاور بننے سے روکنا تھا، وہ ہم کر چکے ہیں. پھر آگے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ اس طرح سے 5 سال کے بعد اس قابل ہوتا بھی ہے ایران دوبارہ سے اس جانب بڑھنے کے لیے، تو میرے بعد کوئی اور صدر ہوگا امریکہ کا اور وہ بھی ایران کا وہی حال کرے گا جو میں نے کیا ہے. سو ڈو یو تھنک سو ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے، یا کوئی اگلا اگر کوئی صدر آتا ہے تو وہ اتنی بڑی احمقانہ حرکت دوبارہ کر سکتا ہے؟ یعنی کہ اگلا صدر بھی وہی جو ہے بے وقوفیاں کرے گا جو آپ نے کی ہے؟ نہیں مزدور، ایسا نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے آپ ہی کو خاصہ دیا ہے کہ اتنے احمقانہ فیصلے آپ ہی کرتے ہیں، اتنے بچگانہ فیصلے اور بغیر سوچے سمجھے، کیونکہ اگلے امریکن صدر کے اوپر ایپسٹین فائل کے گناہوں کا بوجھ نہیں ہوگا. معصوم بچیوں کی عزتوں سے نہیں کھیلا ہوگا اس نے اپنے کاروبار کے لیے اور یہودیوں کو اور اپنے داماد کی جیرڈ کشنیر کی خوشنودی کے لیے اسرائیل کو بے نافع بیل کی طرح غزہ میں نہیں چھوڑ دیا ہوگا، جہاں وہ انسانیت کا دشمن بن جائے اور مسلم کشی کرے.
तो इसलिए पहली बात तो ये आ गई। दूसरी बात जो बड़ी इंटरेस्टिंग है वो है इंडिया। ये हम जंग बंदी की बात कर रहे हैं, आज़ादी स्क्वायर के ऊपर मैं गया हुआ हूँ, और ईरान की कौम, देखें जो हमारे यहाँ लोग बहुत सारी बातें करते हैं, अगर पाकिस्तान ने कुछ नहीं किया तो आज ईरानी लोग पाकिस्तान के लिए नारे क्यों लगा रहे हैं? मुझे मजीद कुछ कहने की जरूरत नहीं है, पाकिस्तान ने वो किया है। अच्छा, एक चीज और है अब्दुल्ला, एक चीज है, आप बनाए हुर्मस अपनी जगह पे, अब जो दूसरा इशारा मिला है वो जो कहा जा रहा है कि ये यमन के हूती जो है ना वो अपना रेड सी में वहाँ पे जीते कहा जाता है इंटरनेट केबल नीचे समंदर के नीचे पड़ी हुई है, वो उनके करीब है, जिस वक्त भी वो तोड़ा चाहे ख़त्म कर सकते हैं। 30% वो कहते हैं पूरी दुनिया का कारोबार वहाँ से होता है। तो आपके ख्याल में ये अपनाए हुर्मस के बाद जो सेटबैक हुआ है और ये खुदा ना खास्ता ये काम हूती शुरू कर देते हैं जो इंटरनेट को बंद करेंगे, बॉम्ब करेंगे, तो फिर सूरत हाल किधर जाएगी? गुल साहब शॉर्टली कमेंट कीजिएगा, मैं ब्रेक की जानिब जाना है। ईरान ने तो ये ऑलरेडी तकरीबन 4 दिन पहले बोला था कि हम इंटरनेट सर्विसेज बंद कर देंगे। भारत का 2/3 बिजनेस वहां से गुजर रहा है, यूरोप 2/3 ओमान से डिपेंडेंट है। और इसके अंदर जो अहम बात है वो मैं आपको एक खबर देता जाऊं, ये जंग इतनी आसानी से बंद नहीं होने देंगे दो शैतान, एक भारत और एक इजराइल। कल की जो 48 घंटे पिछले हैं उनके अंदर नरेंद्र मोदी ने अपने तमाम चीफ मिनिस्टर्स को बुला के मीटिंग की है। उनके आर्मी चीफ ने बकायदा जाके प्रार्थना की है मंदिर के अंदर जाके अपनी आर्मी के लिए और अपनी उनकी आर्मी की फैमिलीज के लिए। इसके अलावा राजनाथ सिंह ने तमाम मिनिस्टर्स को बुला के हंगामी मीटिंग कॉल की है और मुमकिन तौर पर और उन्होंने जो खतरात है उनका इजहार किया। इसी तरीके से अजीत डोवल ने नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग कॉल की है जिसके अंदर आने वाले खतरात की बात की गई। और सबसे अहम, पाकिस्तान के साथ 4 मुल्का जो उनके एयरपोर्ट हैं उनको 30 दिन के लिए बंद करके वहां जो मुल्का इलाके हैं उनमें सायरन बजा के बकायदा प्रैक्टिस की गई है। दिस इज शोइंग सम सिचुएशन जो इंडिया की जानिब से वो चाहता है कि जंग फैल जाए और उसके लिए वो मुमकिन कोई ऐसा एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है जिससे खित्ते में भड़की भी आग। अब्दुल्ला अमीर गुल साहब, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। गुज़िश्ता रोज की ही खबर है, एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो होने जा रहा था उसके सारे मामला डिकोड किए गए हैं पाकिस्तानी इंटेलिजेंस की जानिब से। तो ये आपका पॉइंट बिल्कुल दुरुस्त है। हमारे साथ प्रोग्राम में वक्त निकालने के लिए अब्दुल्ला अमीर गुल साहब, इसके अलावा एहतशाम उल हक साहब हमारे साथ ही मौजूद है। नाज़रीन ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ दीगर इशूज़ पे बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। मशरिक़ वस्ता जंग और पेट्रोल की कीमतों के तूफान ने हुकूमत को एक बार फिर आलमी मालियाती दबाव के सामने ला खड़ा किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फाइनेंस डिवीजन को हिदायत की है कि पेट्रोलियम लेवी के मामले पर IMF से फौरी बात की जाए ताकि ईरान जंग के बाद बढ़ती आलमी कीमतों का बोझ आवाम तक ना पहुँचे। इस वक्त पेट्रोल पर फी लीटर 100 रुपये जबकि डीजल पर 55 रुपये लेवी वसूल की जा रही है जो खुद IMF की सख्त शराइत का हिस्सा है। हुकूमत पहले ही 129 अरब रुपए की सब्सिडी देकर कीमतों को काबू में रखने की कोशिश भी कर रही है, मगर सवाल यह है कि ये सहारा कब तक? जराए बता रहे हैं कि आलमी मंडी में तेल महंगा हो चुका है और दबाव भी मुसलसल बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानिब हकीकत यह भी है कि टैक्स हदफ 13.98 खरब रुपए रखा गया है, मगर मार्च में ही 185 अरब रुपए के बड़े शॉर्टफॉल का सामना भी करना पड़ा है। ऐसे में हुकूमत IMF को सब्सिडी पर कैसे राजी करेगी? क्योंकि जब IMF पहले ही डू मोर का मुतालबा दोहरा रहा है तो क्या वो पेट्रोलियम लेवी में नरमी की इजाजत देगा? इसी का एहतशाम उल हक साहब हमारे साथ ही मौजूद हैं। एहतशाम साहब, हमने देखा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से तो बारहा कोशिशें की जा रही हैं, 3 मरतबा जो मुतालबात सामने रखे गए थे, जो उनको इंस्ट्रक्शंस दी जा रही थी कहीं से भी कि बढ़ाया जाए पेट्रोलियम की मसनूआत की जो कीमतें हैं, उसको उन्होंने रद्द कर दिया मुसलसल। लेकिन अब आगे आने वाले दिनों में जो डू मोर का मुतालबा है इसको कैसे केटर करना है? देखिए मारूफ, 2 हिस्सों में इसको है ना, एक तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं उन पे जिसका बढ़ाने की बात हो रही है दोबारा से, इसमें डीजल भी है, उसके बाद आपका HP डीजल भी है, अपना क्या कहते हैं पेट्रोल भी है, मिट्टी का तेल भी है, और जहाज़ों में जो इस्तेमाल होता है बड़े लोग जैसे आप इस्तेमाल करती हैं महंगा तेल अपनी गाड़ी के लिए तेल, वो अलहदा से है। देखिए अब सूरत हाल जिस तरफ जा रही है ना, हुकूमत को एक बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। देखिए 55 रुपये बढ़ाने के बाद आज फिर एक तरफ यूँ लग रहा है कि जो फ़र्क है वो कहते हैं कि 100 रुपये का पेट्रोल पे और 200 रुपये का डीजल पे फ़र्क है। अगर इंटरनेशनल इसको प्राइसेस को देखा जाए जो पाकिस्तान को कहा जा रहा है कि आप पास ऑन करें, तो उसके साथ साथ ये 5 रुपये फ़ी लीटर लेवी भी बढ़ाने की बात हो रही है। देखिए ये एक बहुत मुश्किल पैदा कर देगी और ये सूरत हाल जिस तरह हमें ले जाएगी बड़ी परेशान कुन है। देखिए इसका फिर वो जो एक
بہت زیادہ فرق جو آئے گا نا مہنگائی کے اوپر آئے گا. انفلیشن بڑھے گی, آپ کے انٹرسٹ ریٹ جو ہے نا شاید ان کو بھی بڑھانے کی بات ہوگی. اور بقول پاکستان کے ماہر ناز اکانومسٹ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب کہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہمیں یہ منفی گروتھ کی طرف نہ معاملہ لے جائے. اس وقت تو آپ دیکھ لیں 3-3.5% گروتھ کی بات ہو رہی ہے. اگر یہ ساری صورتحال رہتی ہے تو کدھر سے کدھر جائے گا. اس لیے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جتنی جلدی جنگ بند ہو جائے دنیا کے مسائل مشکلات کم ہو جائیں. لیکن دوسری طرف آج یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ حکومت نے ایک بڑی ہیفٹی انکریز کا فیصلہ کر لیا پیٹرولیم پروڈکٹس میں. ابھی دیکھیں اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا. دیکھیں وہ جو ایک کوشچن تھوڑا سا آپ دیکھ لیں جو کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان کی 25 کروڑ آبادی میں 9.5 کروڑ لوگ بلو دی پاورٹی لائن رہ رہے ہیں معروف, ان کا کیا بنے گا. ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ جی تھوڑے سے پیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بڑھا دیے جائیں. جو ٹارگیٹڈ سبسڈی حکومت دیتی تھی اب وہ اس کے پاس کوشن نہیں رہا. حکومت کہتی ہے کہ جی اپنی جیب سے ہم نے اس دفعہ 45 ارب روپیہ جو ہے نا وہ ہم نے ڈالا ہے. پچھلی دفعہ تو آپ کے میری جیب سے نکال دیا تھا نا 55 روپے فی لیٹر جب بڑھایا گیا تھا. اب یہ ایک فیصلہ ہو گیا جی بڑھانا. اچھا ایک تو معروف نہ آپ کا قصور ہے نہ میرا قصور ہے نہ کسی حکومت کا قصور ہے. دیکھیں ہم پیٹرول تو آپ دیکھ لیں ٹوٹل اس وقت ہمارا تقریباً 70,000 بیرل ہم تیل روزانہ پیدا کرتے ہیں اور ہماری ریکوائرمنٹ بہت زیادہ ہے. ابھی دیکھ لیں ہمارا جو امپورٹ بل ہے تیل کا وہ اب 8 سے 10 بلین ڈالر کا ہو گیا. یہ ایک ہمارے لیے ایک علیحدہ مشکلات آپ پیدا کر رہی ہے. ایک تو بیلنس آف پیمنٹ کرائسس ہمارا ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے, اس کو ہم نے کیسے پورا کرنا. اوپر سے یہ لڑائی کے بعد اگر یہ تیل کی پرائسز پھر اوپر جاتی ہیں جیسا کہ چلا گیا, دیکھیں برنٹ اور کروڈ دونوں 108 اور 111 پہ چل رہے ہیں ڈالر پہ, تو بڑا مشکل ہو جائے گا پاکستان کے لیے کسی طریقے سے کوئی کوشن نکال کے کوئی آف سیٹ کرنا کہ اس کا امپیکٹ عام آدمی پہ خاص طور پہ چھوٹے لوگوں پہ نہ پڑے. بڑا پلان کیا گیا تھا کہ جی رکشا والے اور موٹر سائیکلوں والوں کے لیے پیٹرول سستا کیا جائے, لیکن اب تک کی بات یہی ہے کہ جی وہ ریجیکٹ کر دیا گیا کہ جی ہمارے پاس ہے ہی نہیں ہے کوئی کوشچن فال بیک کرنے کے لیے, کیا کریں گے. دوسرا وہ دیکھ لیں ہمارے ریونیو, آئی ایم ایف کی جو بات ہو رہی ہے, آئی ایم ایف سے جو سرسی طور پہ پتہ چلا ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ جی آپ کے ریونیوز کم ہیں, آپ کے ریونیو ٹارگیٹ پورے نہیں ہوتے. نتیجتاً ہم مجبور ہیں کہ آپ کو کہیں کہ اگر آپ نے یہ اپنا آئی ایم ایف کا 3 سال کا پروگرام جو ہے اس کو 7 بلین ڈالر احتشام صاحب شارٹلی یہ بتائے گا پھر وہ ریونیوز کہاں سے اکٹھا کرے پاکستان, کہاں سے جنریٹ کرے. پہلے ہی ساری چیزیں اتنی مشکل میں ہیں تو پھر ایک ریونیو بڑھانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے تاکہ سبسڈی تو یہاں پر تھوڑی بہت ملتی رہے. میں معروف میرا خیال ہے کہ میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں آئی ایم ایف کے نا. دیکھیں وہ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ بھی آپ اپنے ریونیو کیوں نہیں بڑھاتے. مطلب آپ کے اب بھی آپ دیکھ لیں ٹوٹل 90 لاکھ کے قریب اس وقت میرا خیال ہے ہمارے جو فائلر ہیں, اور اس طریقے سے 1 کروڑ بندہ بھی پورا ٹیکس نہیں دیتا, آدھا جو ہے نا نل فائل کر رہا ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیں دنیا کا کون سا ملک ہے وہ 25 کروڑ کی آبادی میں جو بے شمار سیگمنٹ آف دا سوسائٹی جن کے پاس بے تحاشا پیسہ ہے اور وہ بلیک منی, ہماری بلیک اکانومی جو ہے نا وہ ریئل اکانومی سے بڑی ہو گئی ہے. منڈیوں میں چلیں جائیں اربوں روپے کا کاروبار ہو رہا ہے, کوئی ٹیکس نہیں دیتے. آپ دیکھیں کوئی طریقہ کار تو ہونا چاہیے. بڑی کوشش کی گئی ہے, جو حکومت نے آئیڈینٹیفائی کیے تھے 45 لاکھ جو چھوٹے دکاندار ہیں وہ 1,000 روپیہ مہینے کا دینے کے لیے تیار نہیں ٹیکس کے طور پہ. آپ اندازہ کریں آپ میں ہم سے کتنا ٹیکس کاٹا جاتا ہے, اور جس طرح سیلریڈ کلاس پس رہی ہے آپ دیکھ لیں 45 سے 50% اب لوگ ٹیکس دے رہے ہیں, لیکن پاکستان کے دکاندار ٹیکس دینے کے لیے تیار نہیں. اس طرح ہمارے ایگریکلچرسٹ ٹیکس دینے کے لیے تیار نہیں. آئی ایم ایف کے ساتھ ایگری کیا گیا تھا کہ موجودہ مالی سال میں اس کو لاگو کیا جائے گا, نہیں پچھلے مالی سال میں نہیں لاگو کیا گیا, اور دیکھ لیں 1 سال کے لیے پینڈ کر دیا زرعی انکم ٹیکس کو سندھ نے بھی اور پنجاب نے بھی. تو بات تو یہ کہ اپنے آپ کو وائبل بنانے کے لیے تو ضروری ہے نا. صوبے جو ہیں وہ اپنا ٹیکس کلیکشن اپنی پوری نہیں کرتے, وہ اپنا ریونیو جنریٹ نہیں کر پاتے. ساری نظریں ان کی ہوتی ہیں کہ حکومت ہمیں جو سالانہ پیسہ دیتی ہے وہ اپنا نیشنل فائنانس کمیشن سے وہ ہمیں پورا پیسہ ملے. حکومت کے لیے تو مجبوری ہے, لیکن اب کون کرے گا, کون ڈنڈا لے کے سر پہ سوار ہوگا اور لوگوں کو کہے گا ٹیکس دیں. میرا خیال ہے کہ لوگوں کو خود خیال رکھنا چاہیے کہ آپ حکومت سے ریاست سے توقع کرتے ہیں کہ دنیا جہاں کی آپ کو سہولتیں دیں, اس کے بعد آپ کہیں گے جی ہم نے آپ کو ڈھیلا ٹیکس دینا ہے, تو حکومت کیا کرے گی. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور یہی والی وہ بات ہے جس کا بار بار آئی ایم ایف کی جانب سے مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے کہ اپنے آپ ریونیوز بڑھائیں, تاکہ اگر آپ کو یہاں پر سبسڈی دینی ہے تو اس کے اوپر کسی قسم کا پھر کوئی ایسی بات سامنے نہ آیا آئی ایم ایف کی جانب سے کہ ڈو مور کا مطالبہ کیا جائے. احتشام صاحب ساتھ کے لیے بہت شکریہ, پروگرام میں جوائن کیا ہوا تھا. ناظرین یہاں پر وقت ہو گیا بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ عدالتی معاملات بھی ڈسکس کریں گے. ویلکم بیک. ناظرین علی ظفر بالآخر حد تک عزت کا کیس جیت چکے ہیں اور میشا شفیع پر 50 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی عائد کر دیا گیا ہے.
2018 में लगने वाला इल्ज़ाम 2026 में झूठ साबित हुआ है। सोचिए कि सच को सच साबित करने में 8 साल लग गए और इन 8 सालों में 9 जज तब्दील हुए, 283 पेशियों में 20 गवाहों के बयानात भी रिकॉर्ड किए गए और ये 8 साल सिर्फ अदालत की पेशियों में नहीं गुजरे, बल्कि ये 8 साल एक इंसान की इज्जत, उसकी पहचान, उसके सुकून और उसके रिश्तों के इम्तिहान में गुजरे। कभी सोशल मीडिया पर अदालतें लगाई गईं, कभी किरदार पर उंगलियां उठाई गईं, कभी घर की दहलीज तक बातें पहुंची, यहाँ तक कि अली ज़फ़र की अज़दवाजी ज़िंदगी भी मुतासिर होती नजर आई। खबरें बनी, क़यास आराइयाँ हुई, लेकिन वक्त ने साबित किया कि अगर इंसान सच्चा हो, रिश्ता मोहब्बत और एतमाद पर कायम हो, तो वो तूफ़ानों से भी लड़ जाता है। अली ज़फ़र न सिर्फ अपनी बेगुनाही साबित करने में कामयाब हुए, बल्कि अपनी अहलिया का एतमाद भी उन्हें हासिल रहा। इसीलिए ये केस सिर्फ एक शख्स का नहीं था, बल्कि ये उस सोच का भी इम्तिहान था जहाँ इल्ज़ाम लगाना आसान और ख़ुद को बेगुनाह साबित करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये एक तल्ख़ हकीकत है कि माशरे में अक्सर व बेशतर औरत के लिए मर्द की किरदार कुशी बहुत आसान होती है। किसी मर्द से कोई मसला हो तो उस पर इज़्ज़त नफ्स मजरू करने और हिरासानी का इल्ज़ाम औरत का सबसे बड़ा हथियार बन जाता है। इस फैसले ने एक बात ये भी वाज़ेह की है कि हर आवाज़ सच नहीं होती और हर खामोशी जुर्म नहीं होती। पूरे मामले पे बात करेंगे। अमरीन कुरैशी साहिबा, अली ज़फ़र की लॉयर, हमें ज्वाइन कर चुकी है, उनको वेलकम करेंगे। अमरीन साहिबा, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने के लिए। सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो, ये केस आप जीती हैं और जो आपके क्लाइंट थे यकीनी तौर पे वो बहुत ज़्यादा खुश भी नज़र आए हैं। काफ़ी सारी पेशियाँ हमने देखी हैं, 8 साल का वक्त गुजरा, उसके बाद जाके ये फ़ैसला सुनाया गया। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि इसमें इतना वक्त क्यों दरकार था? देखिए, हमारी तरफ से डिले नहीं था, मैं ये बात बिल्कुल क्लियर करूं। और ये चीज़ अगर आप पिछले 8 साल में टीवी पे भी देखें और न्यूज़ पे भी देखें कि हम लोग एप्लीकेशंस दे रहे हैं और हम कह रहे हैं कि बार बार एडजर्नमेंट कर रहे हैं, जानबूझ के वापस आ जाती थी कनाडा से और ख़ुद वहाँ पे अपने कॉन्सर्ट्स वगैरह कर रही होती थी, मगर अदालत में पेशी जो है वो अवॉइड कर। सो उसके ऊपर हमने भी एप्लीकेशन दी थी और हम ऑर्डर्स भी लिए थे कि शी हैज़ टू कम। बहुत आसान होता है एलिगेशन लगाना, बहुत आसान होता है कोई भी अपनी पर्सनल विंडिक्टिवनेस की वजह से किसी को बर्बाद करना, और एग्जैक्टली यही केस है। ये क्लासिक केस है जहाँ पे एक लड़का खड़ा हुआ, जब उसके ऊपर हरासमेंट जैसा इतना घिनौना इल्ज़ाम लगाया गया और उसने अपने लिए खड़ा हुआ और उसने कहा कि नहीं, मेरे ऊपर ये एक झूठा इल्ज़ाम है और ये चीज़ मैं साबित करूँगा बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉ। सो यही चीज़ हुई। हम लोगों ने पहले साल में 13 विटनेसेस, आई विटनेसेस जो हैं वो हमने बुलाए, हमने उनकी जिरा की, उन्होंने आके उसको क्रॉस एग्जामिनेशन जो है वो की, हमारी तरफ से बंडल्स ऑफ एविडेंस की, जहाँ पे नज़र आया कि जी तीफा इन ट्रबल जो एलिगेशन से बहुत पहले से ही शुरू हो गई थी, रिकॉर्डिंग वगैरह, उससे रिलीज़ होने से पहले उसको रोकने के लिए कहा गया। उसके बाद फेक अकाउंट्स बनाए गए, थ्रेड्स दी गई। पेप्सी बैटल ऑफ द बैंड में अली को जज के बतौर लिया, उसमें उसको कहा कि प्लीज़ आप नहीं जाएं और अगर आप जाएंगे तो आपके ख़िलाफ़ हम जो है एलिगेशन लगा देंगे। ये सारे सबूत इन फॉर्म्स ऑफ व्हाट्सएप मैसेजेस, इन फॉर्म ऑफ विटनेसेस मौजूद थे जिनको ये कहा गया था। और ये सारे जब अदालत आए, बिल्कुल डरे बगैर अदालत आके इन्होंने अपनी स्टेटमेंट्स जब जमा कराएं, जब व्हाट्सएप मैसेजेस देखे गए तो फिर आई थिंक अदालत ने भी देखा और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी हैप्पी। चलो 8 साल लग गए, बहुत फ्रस्ट्रेटिंग था, बहुत फ्रस्ट्रेटिंग था, मगर जस्टिस हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह इट्स अ बिग केस। सही। अच्छा अमरीन, कुछ सोशल मीडिया पे डॉक्यूमेंट्स गर्दिश कर रहे हैं, कहा जा रहा है कि मीशा शफी की जानिब से जो प्रोवाइड किए गए थे सारे प्रूफ्स, ये वो डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें उन्होंने बड़ी सारी बातें की हैं, कुछ एलिगेशंस जिसको हम कह रहे हैं, या इसके अलावा अपने उन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स रखे हैं, लेकिन उसके जवाब में कहा जा रहा है कि अली ज़फ़र सिर्फ ये कहते रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ और कभी भी ऐसा नहीं हुआ। सो कुछ लोग इसको भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? ये बिल्कुल गलत है और ये पता है, ये अब हो रही है फेस सेविंग इसको कहते हैं। जब आप हार जाते हैं, और इन्होंने 7 साल लगाए हैं, 7 साल में इन्होंने, यानी कि हर साल एक विटनेस इनका कोई तकरीबन इस तरीके से समझ लीजिए, और इनके विटनेसेस कुछ भी नहीं कह सके। अली ऑन द अदर हैंड, अली ने विटनेस, लाइक आई सेड, आई विटनेसेस हम लोगों ने पेश किए हैं। इसके अलावा मीशा शफी के अपने व्हाट्सएप मैसेजेस कि जैसे ही वो एलिगेशन का बताती हैं, वो साथ ही अली को व्हाट्सएप करती हैं विद इन few half an hour और कहती हैं I had a fun time or I had a great time jamming। उसका एक व्हाट्सएप मैसेज है, वो गया अदालत में। उसके बाद फिर वो वहीं पे नहीं रुकती, वो फिर अगले दिन वो ट्विटर पे
علی کو تھینک یو کرتی ہیں, اپنی تصویر ڈالتی ہیں. سو یہ چیزیں, اور یہ چیز پھر جاتی ہے, کنٹینیو ہوتی ہے, جہاں پہ میشا بار بار علی سے بات کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اور ان کو کہہ رہی ہیں, اپنے ہسبینڈ کو بھی کہتی ہیں کہ اس کے ساتھ کام کرے. سو جب آپ ریزنبل مین ٹیسٹ جو انڈر لا ہے اس کو آپ اپلائی کرتے ہیں, تو کوئی بھی جو اس طریقے کی اتنی سیویئر ایلیگیشن لگاتا ہے, تو کوئی بھی ریزنبل پرسن ایسے پھر نہیں چاہے گا کہ وہ کانٹیکٹ کرے اس ٹائپ کے انسان سے, مگر الٹا ہو رہا ہے. یہاں پہ میشا بار بار ان کو فون کر رہی ہیں یا ان کو میسج کر رہی ہیں. اور اس کے علاوہ جب ان کے وٹنسز آئے ہیں, ان کے وٹنسز نے خود کہا ہے کہ ہم نے نہیں دیکھا. ان کے پاس جو بھی وٹنسز آئے انہوں نے کہا ہم نے سنا ہے, میرے دوست کی بیٹی ہے اس لیے آئی بلیو ہے. اس چیز پہ قانون نہیں مانگتا ہے, ایویڈنسز مانگتا ہے وہ. ایگزیکٹلی, اٹس نائس ٹو انہوں نے اتنا استعمال کیا یہ 8 سال, اتنا انہوں نے ڈیمیج کیا ہے علی کی ریپوٹیشن کو, جو پاکستان کے بہت بڑے سٹار ہیں. انہوں نے نہ صرف پاکستان میں مگر پاکستان سے باہر بھی پاکستان کا نام روشن کیا. مگر جس طریقے سے اس کو اٹیک کیا گیا اور 8 سال وہ چپ رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ نہیں میں عدالت کے تھرو اس کو ڈیسائیڈ کروں گا, جو عدالت کہے گی میں اس کو مانوں گا. اور الحمدللہ یہ بہت ڈیفیکلٹ کیس ہے. یہاں پہ ہم کہہ رہے ہیں کہ لڑکی جھوٹی ہے, پاکستان میں بڑا مشکل ہوتا ہے. ایگزیکٹلی, یہ میرا یہی پوائنٹ تھا کہ یہ لگا دینا الزام ہی بڑا آسان ہوتا ہے, خواتین کو بڑی اس میں فیس سیونگ بھی مل جاتی ہے. لیکن ہیٹس آف ٹو یو, اور علی ظفر کی جو استقامت تھی یقینی طور پہ اس کی بھی وہ تعریف کرنی چاہیے کہ وہ ڈٹے رہے, کھڑے رہے. اچھا, ایک لاسٹ سوال مجھے یہ بھی بتائیے گا مین صاحبہ کہ یہ بھی اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ایسی شوبز کی آوازیں ہیں جو آواز اٹھا رہی ہیں. ایسے کچھ چہرے ہیں, خاص طور پہ میں 2-3 لوگوں کے نام لوں, عفت رحیم صاحبہ, عفت عمر صاحبہ جو ہیں, ان کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے بڑی بڑی پوسٹیں کی گئی ہیں, کچھ انہوں نے ڈاکیومنٹس اٹیچ کیے, انہوں نے کہا کہ ہم اس پر آواز اٹھائیں گے اور ہم میشا کو اس طرح سے نہیں چھوڑ سکتے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ یہ کیس دوبارہ سے بھی ری اوپن ہو سکتا ہے؟ نہیں, ناٹ ایٹ آل. مس عفت کی بھی جرا ہوئی تھی اور بڑی ڈیٹیل میں ہوئی تھی. انفارچونیٹلی کچھ لوگ ان کو لگتا ہے وہ انٹائٹلڈ ہیں اپنے ببل کے اندر, ان کو لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں تو سب مان جائیں, اور ایسے نہیں ہوتا. عدالت میں آپ کچھ بھی ہوں, عدالت میں آپ ایک سٹیزن ہیں. اینڈ مس عفت جو ہیں انہوں نے طوفان بدتمیزی ڈیفینیٹلی شروع کی ہوئی ہے ایکس پہ اور ساری جگہ, مگر میں ان کو بھی انڈرسٹینڈ کرتی ہوں. بڑا فرسٹریٹنگ ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ کو یہ لگے کہ آپ کے پاس سارے پلیٹ فارمز ہیں اور آپ جو کہیں آپ کہہ سکیں, اور 8 سال سے آپ یہ کر رہی ہیں, اور جب فائنل جب ججمنٹ آتی ہے 160 پیجز کی اب ججمنٹ آئی ہے, اور اس میں کہ کمپلیٹ ڈیٹیل میں اگر آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ نے کیا کیا ہے اور کیا ہوا ہے علی کے ساتھ, تو آئی تھنک اب یہ بلیک اینڈ وائٹ ہے. اور اب ان کی کوئی بھی چیز آئی تھنک پاکستان کی عوام اور جنرلی کوئی اتنے بے وقوف نہیں ہے. آئی تھنک سب کو پتہ ہے کیا ہوا ہے, اور میں بہت شکر گزار ہوں علی کا کہ وہ کھڑا رہا. اور ہماری جو ٹیم ہے جنہوں نے ایکچوئل, جیسے کہ علی سبطین فاضلی ہیں, ہی واز دا لیڈ ہمارے جو ٹیم ہیڈ ہے, اینڈ دین عمر طارق گل, جس طریقے سے انہوں نے جرا کی مس عفت عمر کی, میشا کے, کہ دس از واٹ میڈ دس کیس ون. ٹھیک ہے, یعنی اٹس اے ٹیم ورک 100%. اور آپ لوگوں نے جس طرح سے محنت کی, اور خاص طور پر علی ظفر صاحب کی اگر ہم بات کریں تو وہ جس طرح سے ڈٹے رہے, کھڑے رہے, اور ان کو یقین تھا کہ جیت انہیں کی ہوگی کیونکہ وہ سچ پر تھے, حق پر تھے. امین صاحبہ بہت شکریہ. ناظرین, اب جاتے جاتے بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ڈسکس کر لیتے ہیں جو ہر گھر میں اس وقت پنپ رہا ہے. کبھی ایک وقت تھا کہ جب نزلہ, زکام, بخار یا گلے کی خراش سال میں چند ہی بار سننے کو ملا کرتی تھی. بیماری آتی بھی تھی تو چند دنوں کی مہمان ہوتی تھی اور زندگی اپنی روانی پر لوٹ آتی تھی. مگر اب بدلتے موسم, موسمیاتی تبدیلیاں, آلودہ فضا اور گرد و غبار نے ان بیماریوں کو عارضی نہیں بلکہ معمول بنا دیا ہے. اور اگر بات ہو جائے کراچی کی تو صورتحال کچھ یوں ہے کہ پہلے شہر میں وائرسز ہوا کرتے تھے, اب یوں لگتا ہے جیسے وائرس کے اندر کراچی بس گیا ہو. آئے روز ہر دوسرے گھر میں گلے کی سوزش, بخار, آنکھوں اور کانوں کے مسائل عام ہو چکے ہیں. ہر چہرہ جیسے کسی نہ کسی تکلیف کی کہانی سنا رہا ہو. ماہرین کے مطابق اس کی بڑی وجوہات میں شہر بھر میں جاری کھدائیاں, اڑتی ہوئی مٹی, ڈسٹ اور ٹوٹا پھوٹا انفراسٹرکچر شامل ہیں. خاص طور پر موٹر سائیکل سوار, معصوم بچے اور 50 سال سے زائد عمر کے افراد ان بیماریوں کی زد میں زیادہ آ رہے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ بچوں کے اسکول سے ناغے بڑھتے جا رہے ہیں اور بزرگوں کے اسپتال کے چکر. شہر تو ترقی کے نام پر جگہ جگہ سے ادھیڑ چکا ہے اور فی الحال اس کے سنورنے کی کوئی واضح امید بھی نظر نہیں آتی ہے. ایسے میں ایک حقیقت بالکل واضح ہے,
अब अपनी हिफाजत हमारी अपनी जिम्मेदारी बन चुकी है। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, क्योंकि सेहतमंद फ़र्द ही एक सेहतमंद माशरे की बुनियाद हुआ करता है। हुकूमत को बाद में देखेगा, फ़िलहाल ख़ुद को संभालिए ताकि कल एक मजबूत, सेहतमंद और माशरा परवान चढ़ सके। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त भी अख्ताम को पहुँचा है। इस नोट को ज़रूर याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।